أصحابه وأزواجه وبناته وذرياته وأولياء أمته وعلماء ملته وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العلي العظيم درود شریف پڑھیے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفیع المذنبین حمد و صلاۃ کے بعد آپ حضرات کو معلوم ہے کہ ہم سب لوگ بڑی عقیدت اور بڑی محبت کے ساتھ بسلسلہ عرس مبارک سلطان الاولیاء محبوب الاتقیاء سیدنا و مولانا حضرت خواجہ محمد زمان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ جن کا مزار اقدس لواری شریف میں ہے اور بہت بڑی نعمت ہے. میں مختصر سے وقت میں آپ حضرات کے سامنے دو تین مسئلے بیان کروں گا جن کا تعلق تصوف کے ساتھ ہے، طریقت کے ساتھ ہے، اور اولیاء کرام کے ساتھ جو ہماری عقیدت ہے اس کے ساتھ ایک عمل کرے. من ذکر او انثی، وہ مرد ہو یا عورت، وہ مؤمن ہیں پاکیزہ زندگی کے ساتھ. ولن یہ ہے آیہ کریمہ کا لفظی ترجمہ. ادنا سا غور کیا جائے تو معلوم ہو جاتا ہے کہ اس آیہ کریمہ میں تین عالموں کا ذکر ہوا ہے. ایک ہے عالم دنیا اور ایک ہے عالم برزخ اور ایک ہے عالم آخرت. من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن، وہ مرد ہو یا عورت بشرطے کہ وہ مومن ہو، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو اللہ فرماتا ہے ہم اس کو ضرور بر ضرور زندہ رکھیں گے پاکیزہ زندگی کے ساتھ. اتنے حصے کا تعلق ہے عالم برزخ کے ساتھ. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ان کو بہت اچھا اجر و ثواب دیں گے ان کے بہت اچھے عملوں کا
اتنے حصے کا تعلق ہے آخرت کے ساتھ۔ معلوم ہوا کہ جو اس دنیا میں نیک عمل کرتے ہیں، نیکی کی زندگی گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندہ رکھتا ہے، وہ وفات پانے کے بعد بھی زندہ ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ہم ان کو زندہ رکھیں گے، اور ان کی زندگی دنیا کی زندگی جیسی نہیں ہوگی، بلکہ دنیا کی زندگی کے مقابلے میں بہت بلند، بہت ارفا، بہت اعلیٰ اور پاکیزہ زندگی کے ساتھ ہم ان کو زندہ رکھیں گے، اور آخرت میں ان کے بہت اچھے عملوں کا بدلہ ان کو بہت اچھے اجر و ثواب کی صورت میں عطا فرمائیں گے۔ قرآن کریم سے ثابت ہوا کہ جو نیکی کی زندگی گزارتے ہیں، پاکیزہ زندگی گزارتے ہیں، وہ وفات کے بعد بھی زندہ رہتے ہیں، اور اس زندگی کا نام ہے برزخی زندگی۔ وہ اس زندگی سے بہت پاکیزہ اور بہت بلند زندگی ہوتی ہے۔ دوسری آیہ کریمہ سنیے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَات، جو اللہ کی راہ میں قربان ہو جاتے ہیں، اپنی جان نثار کر دیتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، ان کو مردہ نہ کہو، بل احیاء، وہ مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے، ولکن لا تشعرون، لیکن تم شعور نہیں رکھتے ہو، یعنی ان کی زندگی کو تم سمجھ نہیں سکتے ہو، وہ تمہیں چلتے پھرتے بظاہر کھاتے پیتے نظر نہیں آتے، لیکن تم ہمارے فرمان پر یقین رکھو، ایمان رکھو کہ وہ زندہ ہیں، اور جہاں وہ زندہ ہیں وہاں کو کھاتے پیتے بھی ہیں۔ دوسری آیت میں فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں ان کو مردہ گمان بھی نہ کرنا۔ پہلی آیت میں فرمایا تھا کہ زبان سے ان کو مردہ نہ کہنا، اس آیت میں فرمایا کہ زبان پر لانا تو درکنار، دل میں کبھی گمان بھی نہ کرنا، دل میں خیال بھی نہ لانا کہ وہ مردہ ہے۔ تو پھر وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہے، عند ربہم یرزقون، وہ اپنے رب کے نزدیک رزق بھی دیے جاتے ہیں، کھاتے پیتے بھی ہیں، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے جو درجہ مرتبہ ان کو دیا ہے اس پر وہ بڑے خوش بھی ہوتے ہیں۔ قرآن کریم کی ان دو آیتوں سے صاف طور پر یہ ثابت ہوا کہ شہداء زندہ ہیں، نہ زبان سے ان کو مردہ کہنا چاہیے اور نہ دل میں ان کو مردہ گمان کرنا چاہیے۔ جب آپ حضرات نے یہ سن لیا کہ شہداء زندہ ہیں، تو یاد رکھیے شہید کس کو کہتے ہیں؟ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی جان دے دے۔ تو کافروں کے ساتھ لڑتے ہوئے، کافروں کا مقابلہ کرتے ہوئے جان دے دینا، یہ جہاد اصغر ہے، اور نفس کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے، نفس کی خواہشات کی مخالفت کرتے ہوئے، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری پر قائم رہنا، یہ جہاد اکبر ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب غزوہ تبوک سے واپس تشریف لائے اور مدینہ طیبہ میں مسجد نبوی میں بیٹھے، تو صحابہ کرام بھی موجود تھے، تو سرکار نے فرمایا رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، میرے صحابیوں ہم چھوٹے جہاد سے
بڑے جہاد کی طرف لوٹے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کافروں کے ساتھ لڑنا اگر چھوٹا جہاد ہے تو وہ بڑا جہاد کون سا ہے جس کی طرف ہم لوٹے ہیں؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرتے ہوئے نفس کے ساتھ لڑنا یہ جہاد اکبر ہے۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد سے ثابت ہوا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرنا یہ جہاد اکبر ہے۔ تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب جہاد اصغر کرنے والے زندہ ہیں، جو جہاد اصغر کرتے ہوئے اپنی جان دے دیتے ہیں، جب وہ زندہ ہیں، اللہ فرماتا ہے ان کو مردہ نہ کہو، مردہ گمان بھی نہ کرو، وہ زندہ ہیں، تو جو جہاد اکبر کرتے ہوئے اپنی جان دیتے ہیں وہ زندہ کس طرح نہیں ہیں؟ وہ بھی زندہ ہیں۔ اسی واسطے مفسرین کرام نے فرمایا کہ اولیاء کرام کا شمار شہداء میں ہوتا ہے، کیونکہ وہ جہاد اصغر کرتے ہوئے جان دیتے ہیں تو یہ جہاد اکبر کرتے ہوئے جان دیتے ہیں۔ دیکھو، واقعی نفس کے ساتھ جہاد کرنا یہ جہاد اکبر ہے۔ مثلا کافروں کے ساتھ لڑنے کا موقع کبھی کبھی کسی کسی کو ملتا ہے، بعض مرتبہ سو سو سال، سو سو برس تک، دو دو سو برس تک جنگ نہیں ہوتی، اور اگر ہوتی ہے کافروں کے ساتھ جنگ تو اس جنگ میں سب لوگ حصہ نہیں لے سکتے، وہ حصہ لے سکتے ہیں جنہوں نے جنگی ٹریننگ حاصل کی ہو، یا مالی طور پر مالداروں نے مال دے کر اس جنگ میں حصہ لے لیا۔ تو جو مالدار بھی نہیں ہے اور میدان جنگ میں جا کر لڑنے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتے، وہ تو حصہ نہیں لے سکتے۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ کافروں کے ساتھ جو جنگ ہوتی ہے اس میں کسی کسی کو حصہ لینے کا موقع ملتا ہے، اور بعض مرتبہ سو سو، ڈیڑھ ڈیڑھ سو، دو دو سو برس تک جنگ نہیں ہوتی، لیکن نفس کے ساتھ تو چوبیس گھنٹے ہی جنگ جاری ہے۔ تو اب آپ بتائیے کہ ایک دشمن تو وہ ہے جس سے کبھی کبھی پالا پڑتا ہے، اور ایک دشمن وہ ہے جس سے چوبیس گھنٹے ہی لگی ہوئی ہے، تو کون سا بڑا دشمن ہوا؟ نفس۔ اسی واسطے نفس کے ساتھ جہاد کرنا جہاد اکبر قرار دیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کافر جو ہے وہ ظاہری دشمن ہے، اور نفس جو ہے وہ باطنی دشمن ہے۔ ظاہری دشمن کو پچھاڑنا، شکست دینا آسان ہوتا ہے، اور جو باطنی دشمن ہو، نظر بھی نہ آئے، اس کو پچھاڑنا اور شکست دینا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ جو اوپر سے دوست ہو، اندر سے دشمن ہو، اس کو شکست دینا اور اس سے دھوکے سے بچنا بہت سخت ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے، کافر ظاہری دشمن ہے اور نفس جو ہے یہ باطنی دشمن ہے۔ وہ تو کھلا دشمن ہے، یہ اوپر سے دوست ہے، اندر سے دشمن ہے۔ تو اس قسم کے دشمن کو شکست دینا واقعی بڑی ہمت کی بات ہے، بہت سخت بات ہے۔ اسی واسطے نفس کے جہاد کو جہاد اکبر فرمایا۔ میں دو تین منٹ آپ کو اشارتاً بتا دوں کہ جہاد اکبر کس طرح کیا جاتا ہے، شاید کوئی اس پر عمل کر لے تو اس کی زندگی پاکیزہ زندگی ہو جائے، اور مجھے بھی اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرما دے۔ دیکھیے، ہم لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں، صبح کا وقت ہوتا ہے، اذان ہوتی ہے، مؤذن کہتا ہے حی علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ فلاح کی طرف۔ الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے۔ تو ایمان اور روحانیت کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اٹھے اور نرم و گرم بسترے کو، اپنے آرام کو، اپنی راحت کو چھوڑ دے، اور نفس کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ سویا رہے۔ آج دیر سے سوئے ہیں،
अगर नींद पूरी ना हुई तो सुबह काम अच्छी तरह नहीं हो सकेगा, तबीयत हाजिर नहीं होगी। नफ्स कहता है सोया रहे, तो अगर हम सोए रहे तो जमात हो गई, यहां तक कि नमाज का वक्त भी निकल गया और सूरज निकल आया, तो मैं आपसे पूछता हूं कि बताइए किसकी फतह हुई? नफ्स की। ईमान और रूहानियत का तकाजा पामाल हुआ और नफ्स की खास जो थी वो पूरी हुई। तो ये जिहाद है, ये जिहाद बता रहा हूं कि नफ्स के साथ जिहाद कैसे किया जाता है। जब नफसानियत यानी नफसानी ख्वाहिशात की तकमील हो गई, ख्वाहिशात नफसानी तो पूरी हुई लेकिन ईमानी और रूहानी तकादे पामाल हुए, तो फतह हो गई नफ्स की और रूहानियत की हो गई शिकस्त। उठे, उठकर जरूरियात जिंदगी से फारिग हुए, अब जाना है दफ्तर में या जाना है अपने कारोबार वगैरह में, तो मुंह पर हाथ फेरा, बाल निकले हुए हैं, ख्याल किया कि शेव करने वाली हो गई है, दाढ़ी मूंढने वाली हो गई है, और आप बैठ गए सेफ्टी रेजर लेकर या हजाम को बुला लिया और दाढ़ी मुंडा दी, तो बताइए ये दाढ़ी मुंडाना अल्लाह रसूल का हुक्म है, ईमान और रूहानियत का तकाजा है या ख्वाहिश नफ्स है? ख्वाहिश नफ्स है। हमारा नफ्स ये चाहता है कि हम दाढ़ी ना रखें, तो जिस वक्त हमने दाढ़ी मुंडा दी तो ईमान और रूहानियत की शिकस्त हो गई और नफ्स की ख्वाहिश की तकमील हो गई। जो नफ्स की ख्वाहिश थी वो पूरी हो गई। खैर, हम नाश्ता वाश्ता करके बाहर निकले। आजकल जमाना है और यानी का, औरतें बेपर्दा फिरती हैं, तो नफ्स कहता है देख, ईमान कहता है मत देख। ईमान और रूहानियत का तकाजा ये है कि गैर महरम औरतों को मत देखो, नफसानी ख्वाहिश ये है कि देखो। तो जब हमने देखा तो ईमानी और रूहानी तकाजा तो पामाल हो गया, उसकी शिकस्त हो गई और ख्वाहिशात नफसानी की तकमील हो गई। सिर्फ दाढ़ी पर बात नहीं है, इसी तरह झूठ है, गीबत है, बेहुदा गोई है, मिलावट है, जितनी भी बुराइयां हैं, अगर हम उन बुराइयों को करते रहें और ईमानी और रूहानी तकाजों को पामाल करते रहें तो नतीजा क्या निकलेगा कि हमारी रूहानियत पै दर पै शिकस्तें खा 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 के कमजोर हो जाएगी और एक दिन आएगा कि मुर्दा हो जाएगी। क्योंकि जब रूह को रूह की गिदा नहीं मिलेगी तो जाहिर है कि वो कमजोर हो जाएगी और एक दिन आएगा कि वो मर जाएगी। तो जिसकी रूहानियत मर जाती है या बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती है, उसको दीनी और ईमानी कामों में लज्जत नहीं आती, लुत्फ नहीं आता, क्योंकि रूहानियत मर गई। रूहानियत जिंदा होती तो उसको ईमानी और रूहानी कामों में बड़ा लुत्फ आता, बड़ी लज्जत आती। अब हमारी ये हालत होती है कि पहले तो मस्जिद में जाने को जी नहीं चाहता, और अगर चले जाएं तो कहते हैं किसी तरह जल्दी निकलें। इसी तरह कुरान पढ़ने बैठेंगे तो एक दो सफ़े पढ़ेंगे तो नींद आने लग जाएगी या तबीयत उकता जाएगी, और फिल्म लगी हुई होगी या और कोई तमाशबीनी का मसला होगा तो तीन तीन घंटे हमारी आँख नहीं झपकेगी। वजह क्या है? वजह यह है कि वो पहली बात थी जिसका ताल्लुक है रूहानियत के साथ और रूहानियत मुर्दा हो चुकी है, दूसरी बात का ताल्लुक है नफसानियत के साथ और नफसानियत जिंदा है बल्कि बड़ी कवी और तवाना हो गई है, लिहाजा उसको नफसानी कामों में तो लुत्फ लज्जत आएगी लेकिन रूहानी कामों में लुत्फ लज्जत नहीं आएगी। तो जिस शख्स की, ध्यान से सुनो, जिस शख्स की रूहानियत मुर्दा हो जाए, बहुत कमजोर हो जाए और उस पर नफसानियत का गलबा हो जाए, तो फिर उस शख्स के ख्यालात भी नफसानी, तकाजे भी नफसानी, काम भी नफसानी। ऐसा शख्स शक्लो सूरत के इतबार से तो इंसान ही रहता है मगर हकीकत में हैवान से भी बदतर हो जाता है। इसी वास्ते अल्लाह फरमाता है उलाइका कलाना में बलहुम अदल,
یہ لوگ تو حیوانوں جیسے ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے اور بدتر، کیونکہ حیوان میں تو عقل نہیں ہے، شعور نہیں ہے، وہ تو بے عقل اور بے شعور ہو کر اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے، اور انسان کو تو اللہ نے عقل و شعور سے سرفراز کیا ہے، یہ با عقل اور با شعور ہو کر حیوانوں جیسے کام کرے تو پھر حیوانوں سے بدتر ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ تھا تصویر کا ایک رخ۔ اب آئیے دوسری طرف، یہ اللہ والے جو ہوتے ہیں، چاہے سردی ہو چاہے گرمی ہو، سفر ہو حضر ہو، تھکے ہوئے ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ سندھی اور یہ ہماری میمنی زبان جو ہے یہ پنجابی سے ملتی جلتی، تو پنجابی کا شعر پڑھوں گا تو آپ سمجھ جائیں۔ فرماتے ہیں رات پوے تے بے دردانو، رات پوے تے بے دردانو، نیندر پیاری آوے، او درد مندانو یاد سجن دی تے ستیاں جگاوے۔ یہ ساری باتیں لگن کی ہیں، محبت کی ہیں۔ جب محبت ہو جاتی ہے تو محبت پھر بڑے بڑے مشکل کام بھی کروا لیتی ہے، اور محبت والے کے نزدیک وہ بڑے مشکل کام بھی بڑے آسان ہو جاتے ہیں۔ تو دعا مانگی، پھر انہوں نے تسبیح نکال لی، درود شریف پڑھ رہے۔ جب ہم درود شریف پڑھتے ہیں، ایک درود شریف ہم نے پڑھا تو اس کو ایک فرشتہ لے کر چل پڑا، دوسرا پڑھا تو دوسرا، تیسرا پڑھا تو تیسرا۔ یہ نہیں کہ فرشتہ بیٹھا رہتا ہے کہ پڑھ لے میں ایک دم اکٹھا ہی لے جاؤں گا، نہیں، ایک درود کو ایک فرشتہ لے کر چل پڑتا ہے۔ ادھر تسبیح کے دانے گرتے جاتے ہیں، ادھر فرشتوں کی قطار بڑھتی جاتی ہے، صلوات و سلام تک فرشتوں کی قطار لگ جاتی ہے۔ پہلا فرشتہ حاضر ہوتا ہے، یا رسول اللہ، آپ کے فلاں امتی نے، فلاں جگہ کے رہنے والے نے آپ کی بارگاہ میں ان الفاظ کے ساتھ درود و سلام کا ہدیہ پیش کیا ہے۔ دوسرا، تیسرا، آج یہاں کرو تو ہماری ایڑی زمین پر نہیں لگتی، ہم اونچے ہو کے چلتے ہیں۔ ارے کیا سمجھتے ہو، ہم بہت بڑے آدمی ہیں، ہمارا ذکر بادشاہ کے دربار میں ہوتا ہے۔ ارے یہ دنیا کے بادشاہ کیا ہیں، چے نسبت خاک را با عالم پاک۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو اللہ کے حبیب ہیں، باعث ایجاد دو عالم ہیں، شہنشاہ ہے، شہنشاہ جو ہیں دنیا کے، وہ ان کی خاک کا سرما بناتے ہیں اور ان کی خاک کو سر پر رکھتے ہیں، اور کہتے ہیں اگر ان کی خاک کے پاس سر پر رکھنے کو مل جائے تو یہ تاج و تخت سے بھی افضل ہے۔ اس سرکار، اس شہنشاہ دو جہاں کی بارگاہ میں ہمارا ذکر ہوتا ہے۔ جب ہم درود و سلام پڑھتے ہیں تو دربار بھی نوری، سرکار بھی نوری، فرشتے بھی نوری، اور اس پاک دربار میں، اس نوری سرکار میں ہمارا ذکر ہوتا ہے۔ تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، تو یہ اللہ والے روزانہ تہجد کے بعد درود شریف پڑھتے۔ اذان ہو گئی، انہوں نے سنتیں پڑھی، پھر جماعت کے ساتھ نماز پڑھی، پھر بیٹھے تلاوت کرتے رہے، ذکر اذکار کرتے رہے۔ جب سورج نکل آیا تو انہوں نے دو نفل یا چار نفل پڑھ لی، اشراق۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے اور وہاں بیٹھا ذکر اذکار کرتا رہے، تلاوت کرتا رہے، اور جب سورج نکل آئے تو وہ دو رکعت نماز یا چار رکعت نماز پڑھ لے، تو اس کو ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ لیجئے صاحب، ابھی سورج نکلا تو دیکھ لو کہ ان کے نامہ اعمال میں کتنی نیکیاں جمع ہو گئی، انہوں نے کتنی دولت جمع کر لی۔ اس کے بعد سارا دن یہ اپنے زبان کو قابو میں رکھتے ہیں، جھوٹ سے اجتناب کرتے ہیں، غیبت سے اجتناب کرتے ہیں، بیہودہ گوئی سے اجتناب کرتے ہیں، گالی گلوچ سے اجتناب کرتے ہیں، ہر وقت ذکر اذکار میں ان کی زبانیں تر رہتی ہیں، آنکھوں کو حرام چیزوں کے دیکھنے سے بچاتے ہیں،
کانوں کو حرام کلام کے سننے سے بچاتے ہیں، ہاتھوں سے کوئی برا کام نہیں کرتے، پاؤں سے کسی برے کام کی طرف چل کے نہیں جاتے، گویا یہ ایمانی اور روحانی تقاضوں کو پورا کرتے رہتے ہیں اور خواہشات نفسانی کو شکست دیتے رہتے ہیں، پامال کرتے رہتے ہیں۔ میں نتیجہ پیش کرنے لگا ہوں، ذرا توجہ سے سنیے۔ جب ان کا نفس، نفس سے مراد ہے نفس کی ناجائز خواہشات، جب یہ ان کو پامال کرتے رہتے ہیں، کچلتے رہتے ہیں، تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ خواہشات نفسانی مر جاتے ہیں۔ وہ نفس امارہ جو ہے نا، برائی کی طرف کھینچنے والا، وہ مر جاتا ہے اور روحانیت ہی روحانیت ہو جاتی، نفس مر گیا۔ تو اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، مجھے بتاؤ موت کس چیز کو آتی ہے؟ کل نفس ذائقت الموت، ارے موت کا ذائقہ نفس کے لیے ہوتا ہے، اور یہ تو نفس کو پہلے ہی مار دیتے ہیں۔ جس نفس کو موت آنی تھی، اس نفس کو تو انہوں نے پہلے ہی مار دیا، اب پیچھے تو رہ گئے روح ہی روح، اور روح کو کبھی موت آتی نہیں، لہذا یہ اللہ والے ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں۔ مجھے کوئی بتائے کہ روح کو موت آتی ہے؟ موت نفس کو آتی ہے، اور جس نفس کو موت آتی ہے یہ اس کو پہلے ہی مار دیتے ہیں۔ اسے پہلے مر جاؤ، یہ مطلب نہیں ہے کہ خودکشی کر لو، یہ مطلب ہے کہ جہاد کرو نفس کے ساتھ، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور نفس کی مخالفت کرو، نفس کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے نفس کو مار دو۔ نفس امارہ جب مر جائے گا تو پھر تم سراپا روح بن جاؤ گے، اور روح کو کبھی موت نہیں آتی، لہذا تم زندہ رہو گے اور ہم تمہیں پاکیزہ زندگی کے ساتھ زندہ رکھیں گے۔ ثابت ہوا کہ یہ اولیاء اللہ جو نفس کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرتے ہوئے اپنی جانیں دیتے ہیں، یہ زندہ ہوتے ہیں، یہ ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں، یہ مرتے نہیں بلکہ ایک مکان سے دوسرے مکان میں انتقال کرتے ہیں۔ اگر کوئی کراچی چھوڑ کر لاہور جا بسے تو یہ نہیں مر گیا، یہ کہیں گے کراچی چھوڑ گیا، لاہور رہتا ہے۔ تو اس دنیا کو یہ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن دوسری دنیا میں جس کو عالم برزخ کہتے ہیں، برزخ کے معنی ہیں پردے کے، یعنی وہاں یہ زندہ ہوتے ہیں۔ بات صرف یہ ہے کہ وہ زندہ ہوتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، مگر میری تمہاری نگاہوں سے چونکہ پردے میں ہوتے ہیں، اس واسطے ان کی اس زندگی کو برزخی زندگی یعنی پردے کی زندگی کہا جاتا ہے۔ بعض لوگ اس کو نہیں مانتے، تو جو نہیں نہ مانتے وہ بھی سچے ہیں، کیونکہ ان میں اس درجے کا کوئی ہوتا ہی نہیں، ان میں کوئی ولی اللہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ جس کو یہ زندگی نصیب ہو، ان میں کوئی ایسا ہوتا ہی نہیں ہے، تو وہ بھی سچے اور ہم بھی سچے، کیونکہ یہ اولیاء اللہ جتنے بھی ہوئے ہیں سب ہم میں ہوئے ہیں۔ تو میاں، گھر والوں کی بات گھر والوں سے پوچھی جاتی ہے، بات وہ گھر والوں کی پوچھتے پھر وہ باہر والوں سے اس کو کیا خبر ہے، گھر والوں کی بات گھر والوں سے پوچھو، اولیاء اللہ کی بات ان سے پوچھو جن میں اولیاء اللہ ہوئے ہیں اور جن میں اولیاء اللہ ہیں۔ اب سنو، معلوم ہوا کہ اولیاء اللہ زندہ ہے، سب کہو اولیاء اللہ زندہ ہے۔ اب یہ جو لوگ ہیں مخالف، وہ کہتے ہیں جی کہ یہ تو ٹھیک ہے کہ وہ بڑے درجے والے ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، اللہ کے دوست ہیں، انہوں نے عبادت کر کے اللہ کو راضی کر لیا، جنت کے حقدار بن گئے، یہ وہ، مگر یہ جو تم ان کو پکارتے ہو، مدد مانگتے ہو، تو تم تو بیٹھے ہو کراچی میں اور وہ ہیں لواری شریف میں، تم بیٹھے ہو کراچی میں اور وہ ہیں بغداد شریف میں، تم بیٹھے ہو کراچی میں اور وہ ہیں اجمیر شریف میں، تم بیٹھے ہو کراچی میں اور وہ ہیں پاک پتن شریف میں، جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں بڑے بڑے، تو وہ سنتے کیسے؟ وہ تو قبروں میں پڑے ہوئے ہیں، اور قبروں سے نکل کر تمہاری مدد کیسے کرتے؟ تو میں عرض کروں کہ میں نے لواری شریف میں بھی یہ مضمون بیان کیا تھا، یہاں اشارتاً عرض کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ ہمارا محبوب بن جاتا ہے، تو پھر محبوبیت کے مرتبہ و مقام پر پہنچ کر
اس کو یہ درجہ حاصل ہو جاتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے اس کا دیکھنا ہمارا دیکھنا ہو جاتا ہے اور اس کا سننا ہمارا سننا ہو جاتا ہے، اس کا بولنا ہمارا بولنا ہو جاتا ہے، اس کا تصرف کرنا ہمارا تصرف کرنا ہو جاتا ہے۔ گویا آنکھ اس بندے کی ہوتی ہے، دیکھنا ہمارا ہوتا ہے، کان اس بندے کی ہوتی ہیں، سننا خدا کا ہوتا ہے، زبان اس بندے کی ہوتی ہے، بولنا خدا کا ہوتا ہے، ہاتھ اس بندے کے ہوتے ہیں مگر قوت خدا کی کام کرتی ہے۔ وہ خدا نہیں بن جاتا بلکہ خدا کی صفتوں کا مظہر بن جاتا ہے۔ مظہر اس میں ظرف ہے جس کے معنی ظاہر ہونے کی جگہ۔ اب میں اس کے لیے دو مثالیں دیتا ہوں۔ یہ جو لوہا ہے نا لوہا، اس لوہے کے اندر ذاتی طور پر جلانے کی صفت نہیں ہے، ذاتی طور پر لوہے کے اندر جلانے کی صفت نہیں ہے، لیکن جب اس لوہے کو آپ آگ کے اندر رکھ دیں اور یہ لوہا اپنی ہستی کو، اپنی ذات کو آگ کی نظر کر دے، آگ میں فنا کر دے، تو پھر کیا ہوگا؟ آگ اس کو اپنے رنگ میں رنگ لے گی، یہ سرخ ہو جائے گا، یہ پھر زبان حال سے کہے گا انا نار، میں آگ ہوں، خبردار مجھے ہاتھ نہ لگانا ورنہ جلا دوں گا۔ تو بتائیے اس لوہے کے اندر جو آگ کی صفت پیدا ہو گئی وہ کیسے ہو گئی؟ وہ صفت اس کی اپنی ذاتی صفت نہیں تھی۔ جب اس نے اپنی ہستی کو آگ کی نظر کیا تو آگ نے اس کو اپنے رنگ میں رنگ لیا، آگ نے اپنی صفت کو اس کی صفت پر غالب کر دیا۔ اب یہ بھی آگ بن گیا، جو صفت آگ کی ہے وہ اس کے اندر اب ظاہر ہو رہی ہے، یہ بھی جلائے گا۔ تو اسی طرح جو اللہ والے اپنی ہستی کو اللہ کی ذات میں فنا کر دیتے ہیں اور فنا فی اللہ کے درجے پر پہنچ جاتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کو، ان کو اپنے رنگ میں رنگ لیتا ہے۔ صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا، اللہ پھر ان کو اپنے رنگ میں رنگ لیتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے بشری اوصاف کو مغلوب کر دیتا ہے اور اپنے اوصاف کو غالب کر دیتا ہے۔ پھر شکل و صورت کے اعتبار سے تو وہ بندہ ہی رہتا ہے مگر اس کے اندر خدا کی صفتوں کا جلوہ نظر آتا ہے۔ ایک مثال اور پیش کروں، جس طرح لوہے میں آگ کی جلوے نظر آتے ہیں، اس سے بھی ایک آسان مثال پیش کروں۔ بعض لوگوں پر جن کا اثر ہو جاتا ہے، یہ ایک حقیقت ہے جس کا انکار کرنا جہالت ہے، کیونکہ یہ حقیقت قرآن سے ثابت ہے، حدیث سے ثابت ہے، اور اب تو اہل یورپ نے بھی اس کو تسلیم کر لیا۔ جب کسی پر جن کا اثر ہوتا ہے تو وہ بندہ بولتا ہے، تو منہ بندے کا ہوتا ہے، زبان بندے کی ہوتی ہے، آواز بندے کی ہوتی ہے، لیکن جاننے والے کہتے ہیں جن بول رہا ہے، جن بول رہا ہے، تو کیا وہ بندہ جن بن جاتا ہے؟ جن سے انسانیت میں سے نکل کر جنوں کی جنس میں چلا جاتا ہے؟ نہیں۔ یا جن جو ہے وہ بندہ بن گیا کہ جنوں کی جنس میں سے نکل کر جن سے انسانیت میں آ گیا؟ نہیں، جن جن ہے، بندہ بندہ ہے، مگر ہوا کیا کہ بندے کے اوپر جب جن کا اثر ہوا تو جن نے بندے کے اوصاف مغلوب کر دیے اور اپنے اوصاف اس کے اوصاف پر غالب کر دیے۔ پھر اس بندے کا بولنا جن کا بولنا، حالانکہ منہ بندے کا، زبان بندے کی، آواز بندے کی۔ تو مولانا روم رحمت اللہ علیہ مثنوی شریف میں یہ بیان فرما کے فرماتے ہیں کہ جن تو اللہ کی ایک مخلوق ہے، جب مخلوق کے اثر اور غلبے کا یہ حال ہے تو خالق کے اثر اور غلبے کا کیا حال ہوگا؟ جن بندوں پر اللہ کا، خالق کا اثر اور غلبہ ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے بشری اوصاف کو مغلوب کر کے اپنے اوصاف کو غالب کر دیتا ہے، پھر ان کا سننا رب کا سننا، ان کا دیکھنا رب کا دیکھنا، ان کا بولنا رب کا بولنا، وہ رب نہیں ہوتے، رب کی صفتوں کے مظہر بن جاتے۔ تو اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، بولو، خدا تعالیٰ ہر جگہ سے سنتا ہے یا نہیں؟ ہر جگہ دیکھتا ہے یا نہیں؟ تو یہ اللہ والے جب اللہ کی صفتوں کے مظہر ہو گئے، ان کا دیکھنا اللہ کا دیکھنا ہو گیا، تو پھر یہ اللہ کی صفت کے مظہر بن کر یہ بھی ہر جگہ دیکھنے لگ جاتے، یہ بھی ہر جگہ کی آوازوں کو سننے لگ جاتے، پھر جو کچھ ان کی زبان سے نکلتا ہے وہی کچھ ہو جاتا ہے، پھر ہاتھ ان کے ہوتے ہیں اور قوت خدا کی کام کرتی ہے،
چنانچہ حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے جب قلعہ خیبر کا دروازہ اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیا تو بعد میں 40 آدمی اس دروازے کو اٹھاتے تھے تو وہ اٹھتا نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہا ہے علی ہم سے تو یہ اٹھتا نہیں ہے، تو نے اکیلے کیسے اٹھا لیا تھا؟ تو حضرت علی نے فرمایا خدا کی قسم میں نے اس کو قوت جسمانی سے نہیں قوت ربانی سے اٹھایا، ہاتھ میرے تھے قوت خدا کی کام کر رہی تھی۔ پھر یہ بغداد میں بیٹھے بیٹھے جو ڈوبتے جہازوں کو پار لگا دیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی انہوں نے دیکھ کیسے لیا، جہاز کہاں ہے، فریاد کیسے سن لی؟ تو ہم کہتے ہیں اس میں کوئی تعجب نہیں، ان کا دیکھنا رب کا دیکھنا، ان کا سننا رب کا سننا، اور ہاتھ ان کے ہوتے ہیں قوت خدا کی کام کرتی ہے۔ تو وہ بغداد میں بیٹھے بیٹھے ڈوبتے جہازوں کو پار لگا دیتے ہیں، اللہ فرماتا ہے تعجب نہ کرو، ہاتھ ان کے ہوتے ہیں قوت ہماری کام کرتی ہے۔ تو ہمارا جو عقیدہ ہے کہ یہ سنتے ہیں دیکھتے ہیں اور تصرف کرتے ہیں، یہ عقیدہ کوئی بناوٹی نہیں، خود ساختہ نہیں، یہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے اور تمام صوفیاء کرام کا اس پر اتفاق ہے۔ سارے صوفیاء کرام سب کے حالات پڑھ کر دیکھو، وہ اپنے پیروں مرشدوں کے مداروں پر بھی جاتے تھے، نظر و نیاز بھی کرتے تھے، ختم درود بھی کرتے تھے، پھول بھی ڈالتے تھے، چادریں بھی چڑھاتے تھے، اور مصیبت کے وقت اپنے پیروں سے استمداد بھی کرتے تھے، مدد بھی مانگتے تھے۔ تو اگر یہ چیزیں شرک ہوتی تو شرک کرنے والا تو ظالم ہے، شرک کرنے والے کی تو نجات نہیں۔ تو اگر یہ باتیں شرک ہوں تو شرک کرنے والے اللہ کے پیارے کیسے بن سکتے ہیں، اللہ کے محبوب کیسے بن سکتے ہیں؟ تو جب یہ اللہ کے محبوب ہیں تو ماننا پڑے گا کہ یہ عقیدے اور یہ باتیں شرک نہیں۔ چنانچہ ہمارا سلسلہ نقشبندیہ مجددیہ، صاحب عرس سلطان الاولیاء حضرت خواجہ محمد زمان رحمت اللہ تعالی علیہ لواری شریف والے سلسلہ نقشبندیہ مجددیہ میں ہیں۔ اس سلسلے کے آفتاب و مہتاب حضرت امام ربانی، امام مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنی کتاب میں لکھتے ہیں جس کا نام ہے مبدأ و مآب۔ مجدد صاحب فرماتے ہیں میری ایک روحانی منزل اٹک گئی، میں نے بڑا مجاہدہ کیا، ریاضت کی، تو وہ منزل طے نہیں ہوئی۔ آخر میں نے خواجہ خواجگان حضرت خواجہ بہاءالدین نقشبند کی روح سے مدد مانگی، پھر میں نے حضرت غوث اعظم سے مدد مانگی۔ تو مجدد صاحب فرماتے ہیں ان دونوں بزرگوں کی روحانی مدد سے وہ میری منزل طے ہو گئی۔ تو معلوم ہوا کہ یہ سلسلہ ہمارے ہم نے ایجاد نہیں کیا، شروع سے چلا رہا ہے۔ اللہ والے اپنے پیروں مرشدوں سے مدد مانگتے ہیں اور ان کی مدد ہوتی ہے، یہ اللہ والے سنتے ہیں مدد کرتے ہیں۔ سیدھے سادے بھولے بھالے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ لوگ ایک بات کرتے ہیں، کہتے ہیں جی جب زندہ تھے نا اس وقت تو سنتے تھے، اب وہ مر گئے اب نہیں سنتے۔ تو یہ مسئلہ میں پہلے کر چکا ہوں، صرف اشارہ کرنا ہے۔ بولو یہ دور سے سن لینا، دور تک دیکھ لینا، دور تک تصرف کر لینا، یہ جسمانی کمال ہے یا روحانی؟ روحانی کمال ہے نا۔ تو جب روحانی کمال ہے تو یہ تو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ روح تو مرتی ہی نہیں، جب روح باقی ہے تو ماننا پڑے گا کہ روح کے کمالات بھی باقی ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ روح تو زندہ ہو اور روح کے کمالات مر جائیں۔ ارے جب روح باقی ہے تو روح کے کمالات بھی باقی ہیں۔ جب روح جسم کے پنجرے کے اندر رہ کر اتنے تصرفات کرتی تھی تو اب تو وہ جسم کے پنجرے سے آزاد ہو گئی، آزاد ہونے کے بعد اس کے تصرفات میں کمی نہیں ہوگی بلکہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ میں دلیل پیش کرتا ہوں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ کوئی شخص اپنے کسی بھائی کی قبر پر جا کر کہے نا السلام علیکم یا اہل القبر یغفر اللہ لنا ولک، اے قبر والے تجھ پر سلام، اللہ ہمیں بھی بخشے تجھے بھی بخشے، انتا سلفنا، ایک کے لیے کہہ رہا ہوں نا اس لیے
سیگے بدل رہا. تو ہم سے پہلے آ گیا ونحنو انشاءاللہ لا, ہم بھی تجھے ملنے والے. تو حضور فرماتے ہیں اگر کوئی اپنے بھائی کی قبر پر جا کر سلام کہے تو وہ قبر والا سلام کو سنتا بھی ہے اور سلام کہنے والے کو دیکھتا بھی ہے, پہچانتا بھی ہے کہ یہ میرا بھائی ہے, میرا بھتیجا ہے, میرا بھانجا ہے, میرا دوست ہے, میرا مرید. اور اگر کوئی ایسا تعلق نہ ہو تو پھر جس طرح ہم لوگ ایک دوسرے کو سلام کہتے ہیں لیکن ہمیں تعارف نہیں ہوتا, ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی ہمارا مسلمان بھائی ہے, اسی طرح وہ سمجھتے ہیں. تو مرنے کے بعد قبر والا سلام کہنے والے کو دیکھتا بھی ہے, اس کے کلام کو سنتا بھی ہے, اس کو پہچانتا بھی ہے. یہ عام مسلمان کی شان ہے جو نبی. اب قبر کھود کے کسی زندہ آدمی کو بالکل اسی طرح دفن کر دو جس طرح میت کو دفن کرتے ہیں, ذرہ برابر لحاظ نہ کرنا, نہ ترس کھانا, اسی طرح سلے ولنے لا کے سیمنٹ وغیرہ لگا کے مٹی مٹی ڈال کے قبر بنا دو. اور قبر بنانے کے 2-4 گھنٹے کے بعد کوئی شخص جائے اور جا کر کہے او قبر والے بھائی تجھ پر سلام ہو, کیا حال ہے, ٹھیک ٹھاک ہو, کوئی تکلیف تو نہیں ہے, وہ اس طرح کی باتیں کر کے آ جائے. بعد میں قبر کھود کے اس کو نکالو اور اس سے پوچھو کہ بول کون آیا تھا اور اس نے کیا کہا. زندے کو دفن کر کے تجربہ کر لو, وہ کہے گا مجھے نہیں خبر کون آیا تھا, مجھے نہیں خبر اس نے کیا کہا. تو زندہ نہیں سنتا, زندہ نہیں دیکھتا. اور حضور فرماتے ہیں کہ وفات پانے والا دیکھتا بھی ہے, سنتا بھی ہے, پہچانتا بھی ہے. تو معلوم ہوا کہ مرنے کے بعد دیکھنے سننے کے ادراک وغیرہ میں کمی نہیں ہوتی بلکہ اضافہ ہو جاتا ہے. جب عام مومنوں کی یہ شان ہے تو اولیاء اللہ کی کیا شان ہو. تو اولیاء اللہ بعد از وفات بھی دیکھتے ہیں. جب بھی آپ کسی مزار پر جائیں یہ عقیدہ رکھو کہ یہ مزار والا مجھے دیکھ رہا ہے, میں جو سلام کہہ رہا ہوں یہ سن رہا ہے. کیوں کہ یہ حضور کا فرمان ہے کہ یہ قبروں والے دیکھتے اور سنتے ہیں. نہیں تو ایک بات میں اور عقلی طور پر کہتا ہوں, شریعت میں سلام کہنا ہی اس کو جائز ہے جو سنتا بھی ہو اور جواب بھی دیتا ہو. جو سنتا نہ ہو یا جواب نہ دے سکتا ہو اس کو سلام کہنا ہی جائز نہیں. مجھے بتاؤ کہ آپ جب اپنے گھر جاتے ہیں تو سب سے پہلے گھر کا دروازہ آتا ہے, گیٹ آتا ہے, تو آپ نے کبھی کہا ہے کہ گیٹ صاحب سلام علیکم, دروازہ صاحب سلام علیکم. آگے چلے گئے, کمرے میں داخل ہو گئے, صوفے پڑے ہوئے ہیں, قالین بچھے ہوئے ہیں, طرح طرح کی چیزیں پڑی ہیں, آپ نے کبھی ان کو سلام کیا ہے کہ صوفہ صاحب سلام علیکم, قالین صاحب سلام علیکم؟ کبھی آپ نے سلام نہیں کیا, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ چیزیں سنتی نہیں ہیں, جواب نہیں دے سکتے, لہذا ان کو سلام کہنا بھی جائز نہیں ہے. تو اگر کوئی بیٹھا ہو, کوئی آدمی بیٹھا ہو, کوئی عزیز بیٹھا ہو یا گھر والے بیٹھے ہوں تو آپ جا کے کہتے ہیں السلام علیکم. آج کل رواج ہو گیا گھر والوں کو سلام نہیں کہتے, گھر والوں کو بھی جا کر سلام کہنا چاہیے. بیوی بیٹھی ہو تو اس کو بھی سلام کہنا چاہیے. آج کل میاں سلام نہیں کرتا, وہ کہتا ہے میری عزت گھٹ جائے گی, میری پوزیشن کے خلاف میں سلام کروں. نہیں, بیوی بھی بیٹھی ہو تو اس کو السلام کے ساتھ السلام علیکم کہا کرو, اور بیوی آئے اگر میاں بیٹھا ہو تو وہ بھی, یعنی جو بھی گھر میں بیٹھا ہو. اللہ فرماتا ہے جب کسی گھر میں داخل ہو وہ وَتُسَلِّمُوا عَلَىٰ أَهْلِهَا, تو گھر والوں کو سلام کہو. کیوں سلام کہتے ہیں؟ ہمارا عقیدہ یہ سنتے بھی ہیں جواب بھی دیتے ہیں. تو سلام کہنا ہی اس کو ہے جائز ہے جو سنتا بھی ہو جواب بھی دیتا ہو. اب بتائیے, آپ کراچی میں رہتے ہیں, آپ کے ماموں جان لاہور میں رہتے ہیں, وہ کراچی آئے, بھانجے کو بڑا اشتیاق ہوتا ہے ماموں کو ملنے اور ماموں کو بڑا اشتیاق ہوتا ہے اپنے بھانجے کو ملنے. تو ماموں جی آئے اور تھکے ہوئے تھے, آتے ہی سو گئے, نیند غالب آ گئی. تو بھانجا سوئے ہوئے مامے کے پاس جا کر گئے, ماما جی سلام علیکم. تو بولو سوتے ہوئے مامے نو سلام کرنا جائز ہے؟ ابے سوئے ہوئے مامے کو سلام کہنا جائز ہے؟ نہیں, کیونکہ وہ سنتا نہیں. جب سنتا نہیں تو سلام کہنا بھی جائز نہیں. چلے گئے ہوں باتھ روم میں, آپ لوگ کہتے ہیں لیٹرین, کوئی کہتا ہے بیت الخلاء, کوئی اور کچھ بھی لفظ کہتا ہے. یہاں ایک قوم ہے کراچی میں, انہوں نے بڑا ہی اچھا نام رکھا ہے اس کا, انہوں نے نام رکھا ہے سوچستان. اور یہ حقیقت ہے کہ جو سوچ وہاں آتی ہے کسی جگہ نہیں آتی. میں نے کہا یہ نام انہوں نے بڑا اچھا رکھا ہے,
خیر یہ تو ہو گیا لطیفہ، اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ تو اگر آپ کے ماموں جان السلام علیکم، تو بولو اس وقت ماموں کو سلام کہنا جائز ہے؟ وہ اندر سنتا نہیں ہے، سنتا ہے مگر اس حالت میں جواب نہیں دے سکتا، لہذا سلام کہنا بھی جائز نہیں۔ اچھا آئیے اب ذرا دوسری طرح بدلیں، آپ کے ماموں جان آئے، انہوں نے آتے ہی نماز پڑھنی شروع کر دی، اب وہ نماز پڑھ رہے ہیں اور بھانجا آگے جا کر کھڑا ہو جائے گا، ماما جی السلام علیکم، تو بولو نماز پڑھتے ہوئے مامے کو سلام کرنا جائز ہے؟ نہیں، وہ سنتا نہیں، سنتا ہے مگر اس حالت میں جواب نہیں دے سکتا، لہذا سلام کہنا ہی جائز نہیں ہے۔ ان مثالوں سے آپ حضرات سمجھ جائیں گے کہ شریعت میں اسلام میں سلام کہنا ہی اس کو جائز ہے جو سنتا بھی ہو اور سن کر جواب بھی دیتا ہو، جو سنتا نہیں جو جواب نہیں دیتا اس کو سلام کہنا ہی جائز نہیں۔ تو یہ جو ہم جا کر کہتے ہیں قبرستان میں السلام علیکم یا اہل القبور، اگر وہ سنتے نہیں تو ہم کہتے کس کو ہیں؟ ماننا پڑے گا وہ سنتے بھی ہیں، جواب بھی دیتے ہیں۔ یہاں سے ایک مسئلہ اور بھی حل ہو گیا، آپ پانچوں وقت نماز میں کہتے ہیں السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، سلام ہو تجھ پر اے نبی، اللہ کی رحمتیں اور برکتیں۔ تو اگر نبی کریم سنتے ہی نہیں تو آپ سلام کہتے کس کو ہیں؟ ارے جو سنتا نہ ہو اس کو تو سلام کہنا ہی جائز نہیں ہے۔ یاد رکھو ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سنتے بھی ہیں اور سن کر جواب بھی ارشاد فرماتے۔ خیر یہ ضمناً باتیں آ گئیں، یہ سنتے ہیں کیونکہ یہ سننا روحانی صفت ہے، یہ تصرف کرنا روحانی صفت ہے، اور روح کو موت نہیں آتی، یہ زندہ ہوتے ہیں، سنتے ہیں دیکھتے ہیں اور تصرف کرتے ہیں۔ اب دو باتیں کر کے میں گفتگو ختم کروں گا۔ اولیاء اللہ کے یوم وفات کو یوم عرس کیوں کہتے ہیں؟ بہت مختصر عرض کروں گا۔ عرس کے معنی ہیں کہ شادی ہونا تو کیا کہتے ہیں کہ آج فلاں کا عرس ہے، کیونکہ عرس کے معنی شادی کے، اسی واسطے دولہے کو بھی اور دلہن کو بھی عروس کہتے ہیں، عربی میں کیا کہتے ہیں؟ عروس، دولہے کو بھی اور دلہن کو بھی۔ تو جس وقت یہ اللہ والے مومن صالح انتقال کرتا ہے، تو آپ نے بارہا سنا ہوا، میں نے اشارہ ہی کرنا ہے کہ جب دفن کرنے والے روح اس بندے میں لوٹا دی جاتی ہے، فرشتے اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں، تو سوال کرتے ہیں مر ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ وہ قبر والا مومن ہوتا ہے تو کہتا ہے میرا رب ہے، تو قبر والا مسلمان ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے دین یا الاسلام، میرا دین اسلام۔ تیسرا سوال کرتے ہیں من نبیو کا، تیرا نبی کون ہے؟ تو وہ قبر والا مومن ہوتا ہے تو کہتا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جو ہی وہ سرکار کا نام لیتا ہے تو اس قبر والے کی آنکھوں سے پردے اٹھ جاتے ہیں، اس کو سرکار سامنے نظر آتے ہیں، تو فرشتے کہتے ہیں ما کنت تقول فی حق حاضر رجل، یہ مرد کامل جو تیرے سامنے جلوہ افروز ہے ان کو پہچانتا ہے؟ ان کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ تو اگر قبر والا مومن ہوتا ہے، ایمان والا ہوتا ہے، تو وہ کہتا ہے مجھ سے کیا پوچھتے ہو، یہ تو میرے آقا و مولا حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جن کا ذکر سن کے جھومتا تھا، جن کا نام سن کے چومتا تھا، جن کے دیدار کو ترستا تھا۔ تو جب وہ سرکار کو پہچانتا ہے تو پھر اس کی قبر جنت کا باغ بن جاتی ہے، اس کی قبر کا تعلق جنت کے ساتھ کر دیا جاتا ہے، اس کی قبر ٹھنڈی ہو جاتی ہے، اور جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے وسیع ہو جاتی ہے، گلزار بن جاتی ہے۔ تو فرشتے پھر کیا کہتے ہیں، یہ لفظ غور سے سنو، فرشتے اس قبر والے مومن صالح سے کہتے ہیں نم کنومت العروس، نم کنومت العروس کا دن، اے قبر والے تجھے کونین کا دولہ مصطفیٰ ملا ہے، تیرے واسطے خوشی کا دن۔ اللہ یا رسول، تو اولیاء اللہ کے مطلب شادی کا دن، خوشی کا دن، کیونکہ محبوب حقیقی کا وصال نصیب ہوتا ہے، آخرت کی منزل میں کامیاب ہوتا ہے، اس کی قبر گلزار بن جاتی ہے۔ تو اب مجھے بتاؤ،
جب ہمارے آقا اور ہمارے مولا کے واسطے خوشی کا دن ہو تو آقا کے لیے جو دن خوشی کا دن ہوتا ہے وہ غلاموں کے لیے اور عقیدت مندوں کے واسطے بھی خوشی کا دن ہوتا ہے۔ چنانچہ مجھے بتاؤ، تمہارا کوئی افسر ہو جو بادشاہ ہو یا کوئی ہو، اس کے لیے کوئی خوشی کا دن ہو، یوم سالگرہ وغیرہ ہو، تو آپ تحفے لے کر جاتے ہیں یا نہیں؟ کوئی مٹھائی کا ڈبہ لے جائے گا، کوئی ٹوکری فروٹ کی لے جائے گا کہ صاحب آپ کے کو سالگرہ ہے، خوشی کا دن ہے، تو یہ میں ہدیہ لایا ہوں۔ تو جو دن آقا کی مالک کی خوشی کا دن ہوگا وہ غلاموں کے واسطے بھی خوشی کا دن ہوگا، ہاں دشمنوں کو اس دن خوشی نہیں ہوگی۔ تو یہ اولیاء اللہ ہمارے آقا ہیں، ہمیں ان سے عقیدت ہے، ہمیں ان سے محبت ہے، تو ان کے لیے جو خوشی کا دن ہوتا ہے وہ ہمارے لیے بھی خوشی کا دن ہوتا ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ اس دن میں ان کی بارگاہ میں ہدیے پیش کرتے ہیں۔ اب ان کے لیے ہدیہ کیا ہے کہ آپ قرآن پڑھیں، ذکر اذکار کریں، صدقہ خیرات کریں اور ان کی روح کو ثواب ہدیہ کریں۔ تو یہ دن چونکہ ان کے واسطے خوشی کا دن ہوتا ہے، اس واسطے اس خوشی میں شرکت کرنے کے واسطے ہم بھی ہدیے اور تحفے پیش کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارا عرس کرنا، قرآن خوانیاں کرنا، صدقے خیرات کر کے ان کی روحوں کو ثواب پہنچانا، یہ ہدیے پیش کرنا ہے کہ یہ دن تمہارے واسطے خوشی کا دن ہے تو ہمارے واسطے بھی خوشی کا دن ہے، اس واسطے ہم ہدیے اور تحفے پیش کر رہے۔ تو میرے بزرگوں اور دوستوں، معلوم ہوا کہ ہمارے سارے جو معمولات ہیں یہ سب قرآن حدیث سے ثابت ہے، سلف صالحین سے طریقہ چلا رہا ہے۔ جو روکتے ہیں، منع کرتے ہیں، ان کا منع کرنا شریعت اور طریقت کے خلاف ہے، کرنا شریعت اور طریقت کے خلاف نہیں۔ اب آخر میں میں ایک مسئلہ آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ جو بیعت کا سلسلہ ہے، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، جو نصیحت کی باتیں تھیں حضور ان کو فرماتے تھے اور بیعت لیتے تھے، ایک ہوتی ہے بیعت جہاد کہ بیعت کرتے ہیں کہ ہم لڑیں گے، جانیں دے دیں گے، قدم پیچھے نہیں ہٹائیں گے۔ ایک ہے بیعت ارشاد، یعنی رشد و ہدایت کے واسطے بیعت ہونا کہ ہم کسی کامل پیر کے ہاتھ پر بیعت کر کے نیک بن جائیں، ان کے ساتھ ہمارا تعلق ہو جائے اور ان کے ذریعے سے رسول اللہ تک تعلق ہو جائے، ہمیں رشد و ہدایت حاصل ہو۔ اچھا بھائی ذرا دھیان کرو، ادھر سو وہ نہیں، توجہ سے میری بات سنو، میں بھی ختم کرنے لگا ہوں۔ بولو، بیعت کا سلسلہ کہاں سے چلا؟ حضور نبی کریم علیہ السلام، حضور نبی کریم علیہ السلات السلام کا جب وصال ہوا تو خلیفہ کون بنا؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ۔ تو وہ حضور کے ان کے ساتھ کیا رشتہ تھا؟ کوئی رشتہ تھا؟ حالانکہ حضور کے چچا زاد بھائی حضرت علی موجود تھے اور حضور نے ہی ان کو پالا تھا، جب وہ بچے تھے ابھی حضور ان کو اپنے گھر میں لے آئے تھے، تو خود حضور نے ان کو پالا تھا، کیونکہ حضرت ابو طالب کی مالی حالت کمزور تھی اور اولاد زیادہ تھی، تو حضور نے اپنے دوسرے چاچا حضرت جعفر سے ذکر کیا کہ ابو طالب کی حالت کمزور ہے تو ایک بچہ تم لے لو، ایک میں لے لیتا ہوں، دونوں کو پالتے ہیں تاکہ کچھ ان کا بوجھ ہلکا ہو جائے۔ تو حضور نے حضرت علی کو لے لیا، تو حضرت علی کو حضور نے پالا تھا گھر میں، اور جب حضور نے نبوت کا دعویٰ کیا اس وقت ان کی عمر 8 سال یا 10 سال تھی، تو وصال کے وقت کتنی ہوئی؟ 23 سال، نبوت کے 23 اور 8 ہیں کتنے؟ 31 یا 33 برس کی عمر تھی، اگر 10 سال مانے جائیں تو 33 ہو گئے، اور اگر 8 سال کی عمر مانی جائے دعوی نبوت 31، تو وہ جوان بھی تھے، چچا زاد بھائی بھی تھے، حضور نے خود ان کو پالا تھا، ان کو حضور نے خلیفہ نہیں بنایا بلکہ ابو بکر صدیق کو اپنی ظاہری حیات میں یا اپنا امام اپنی جگہ پر کھڑا کر کے مسلمانوں کا امام بنا دیا۔ کہنا یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کون خلیفہ بنا؟ جو حضور کی اولاد میں سے نہیں تھا، حضور کی برادری میں سے نہیں تھا، کیوں؟ حضور کی برادری تو بنی ہاشم ہے، ہاشم کی اولاد تو حضرت ابو بکر صدیق تو ہاشمی نہیں ہے، تو حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ بنے؟ بولو،
اس وقت حضرت امام حسن اور امام حسین تھے یا نہیں تھے؟ اور وہ کیا تھے؟ نواسے. تو حضور نے نواسے کو بنایا خلیفہ اپنا، اپنا جانشین بنایا؟ نہیں بنایا. تو جب حسن حسین جیسے نواسے خلیفے نہیں بنے، تو آج اگر کوئی کہے کہ جی نواسے کا ہی حق ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میاں کہاں ہے؟ مگر شریعت طریقت کا یہ مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ یہ روحانی جانشینی وراثت نہیں ہے، یہ اہلیت اور صلاحیت کی بنا پر ہوتی ہے. چلیے آگے چلیے، بتا بولو. حضرت عمر فاروق، تو کیا حضرت عمر فاروق ان کی اولاد میں سے تھے؟ حالانکہ حضرت ابو بکر کے جوان بیٹے تھے، اور نبی کریم کے صحابی بھی تھے حضرت عبد الرحمن اور حضرت محمد. ان کو اپنے بیٹوں کو آپ نے خلیفہ نہیں بنایا، اور حضرت عمر کو خلیفہ بنایا. کیوں؟ کہ آپ نے دیکھا کہ حضرت عمر اہلیت رکھتے ہیں، صلاحیت رکھتے ہیں. چنانچہ بڑی پیاری بات ہے، حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ اے عمر، میں تجھے خلیفہ مقرر کرتا ہوں. حضرت عمر نے کہا کہ مجھے خلافت کی ضرورت نہیں. فرمایا اے عمر، تجھے خلافت کی ضرورت نہیں، مگر خلافت کو عمر کی ضرورت ہے. تجھے تو خلافت کی ضرورت نہیں ہے، مگر خلافت کو تیری ضرورت ہے. تو حضرت ابو بکر نے اپنی اولاد کو خلیفہ نہیں بنایا، بلکہ حضرت عمر کو بنایا اہلیت اور صلاحیت کی بنا پر. چلیے، حضرت عمر نے کس کو خلیفہ بنایا؟ حضرت عثمان غنی کو. کیسے بنایا تھا؟ سنو میں تمہیں بتاؤں. حضرت عمر کے بیٹے نہیں تھے، حضرت عمر کے بیٹے سے ابی رسول حضرت عبداللہ ابن عمر بڑے فاضل تھے، بڑے محدث سے ابی ہیں وہ، بڑی حدیثیں ان سے روایت ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر سے. حضرت عمر بھی صحابی، ان کے بیٹے بھی صحابی رسول. تو انہوں نے اپنے بیٹے کو اپنا جانشین نہیں بنایا، بلکہ انہوں نے چھ آدمیوں کا ایک بورڈ بنا دیا، آج کل کی اصطلاح میں بورڈ کہہ لیں، چھ آدمی مقرر کر دیے، اور ان چھ آدمیوں کو کہا کہ تم چھ کے چھ ہی اہلیت اور صلاحیت رکھتے، تو آپس میں تم بیٹھ کر فیصلہ کر لو کہ جو تم میں، جس پر سب کے سب رضا مند ہو جائیں. مشورے بھی لیے گئے، سب کچھ کیا گیا، تو حضرت عثمان کو بنایا. میں نے بتانا یہ تھا کہ حضرت عمر نے بھی اپنی اولاد میں سے کسی کو خلیفہ نہیں بنایا، حضرت عثمان نے بھی اپنی اولاد میں سے کسی کو خلیفہ نہیں بنایا. تو اس طرح یہ جو سلسلہ چلا رہا ہے نا طریقت کا اور بیعت کا، یہ اولاد پر ہی نہیں ہے، بلکہ اہلیت اور صلاحیت کی بنا پر ہوتا ہے. جو گدی کو سنبھال سکے، جو چلا سکے، جس میں صلاحیت ہو، جو صاحب مقام ہو، جس نے اہل اللہ کی صحبت حاصل کی ہو، جو سمجھتا ہو، اسی کو یہ ڈیوٹی، یہ امانت سپرد کرنی چاہیے. اللہ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، امانتیں اہل امانت کے سپرد کرو، یعنی جو اہلیت رکھتے ہیں ان کو امانت دو. دیکھیے نا، میں ایک بات کرتا ہوں، دیکھنا یہ چاہیے کہ کام چلا کون سکتا ہے، اہلیت کون رکھتا ہے. ایک ہے پائلٹ جو جہاز چلاتا ہے، اور ایک ہے مولوی جو بہت بڑا محدث ہو، مفسر ہو، فقیہ ہو، نمازی ہو، پرہیزگار ہو، تہجد گزار ہو. تو کوئی کہے او میاں، یہ پائلٹ تو نہ نماز پڑھتا ہے نہ روزہ رکھتا ہے، اس کو کیوں، اس کے سپرد کیوں جہاز کرتے ہو؟ یہ مولوی صاحب ماشاءاللہ بڑے محدث ہیں، بڑے مفسر ہیں، بڑے فقیہ ہیں، تہجد گزار ہیں، یہ جہاز ان کے سپرد کرو، یہ چلائیں گے. تو جاننے والے کہیں گے اس میں کوئی شبہ نہیں کہ مولوی صاحب محدث بھی ہیں، مفسر بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، تہجد گزار بھی ہیں، مگر چونکہ یہ جہاز چلانا نہیں جانتے، تو وہاں بھی تو نہیں نا پھیرنی، وہاں تو جہاز چلانا ہے. اور یہ پائلٹ جو ہے، یہ اگرچہ محدث مفکر نہیں، مگر جہاز چلانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اسی کا سپرد کرو، اس کے عملوں کا نہ دیکھو، اس کے ہنر کو دیکھو. تو چنانچہ وہ ایک ہے نا لطیفے کا لطیفہ، وہ مولوی صاحب بیٹھے کشتی میں، تو وہ کشتی چلانے والا جو تھا نا، کیا بولتے ہیں آپ اس کو، ملاح، ہم تو اس کو ملاح ہی کہتے ہیں. تو مولوی صاحب نے پوچھا ملاح صاحب سے کہ بھائی، تو نے صرف ناو پڑھی ہے؟ صرف ناو مطلب یہ ہے کہ عربی جاننے کے قاعدے ضابطے،
ग्रामर, तूने पढ़ी है सर्वनाम? उसने कहा जी मुझे क्या खबर है सर्वनाम किसको कहते हैं, मैंने नहीं पढ़ी। मौली साहब कहेंगे तूने तो अपनी आधी जिंदगी बर्बाद कर, तेरी आधी जिंदगी बर्बाद हो। तो कहेंगे चलो शुक्र है जी आधी तो बाकी है, आधी तो बर्बाद हो गई। थोड़ी दूर गए तो वो कश्ती अचकोले खाने लग गई, बिल्कुल डूबने के करीब हो गई तो मल्लाह ने पूछा मौली साहब तैरना जानते हो? उन्होंने कहा नहीं। तो उन्होंने कहा मेरी तो आधी गई थी, तुम्हारी सारी खतरे में, मेरी तो आधी गई, डूब जाओगे। तो मतलब ये है कि हर एक फन जो होता है उस फन के लिए अल्लाह ताला ने कुछ लोग पैदा किए, लिकुल्ले फन्निन दिजाल, हर फन के लिए कुछ लोग होते। तो जो जिस फन का माहिर हो, जो जिस फन को निभा सकता हो, चला सकता हो, उसी के सपुर्द करना चाहिए, क्योंकि ये कोई जायदाद है, ये एक मकाम है, और ये उसी के सपुर्द होना चाहिए जो उसकी सलाहियत रखता हो और जो उस मकाम को तरीके के मुताबिक निभा सकता हो। तो ये मैंने मसला इसलिए किया है कि लिवारी शरीफ जो हमारी बहुत बड़ी रूहानी दरगाह शरीफ है, हम भी उस दरगाह के अदना तरीन गुलामों में से हैं। मैंने कई मरतबा बताया है कि मेरा इस दरगाह शरीफ से बड़ा गहरा ताल्लुक, क्योंकि हमारे पीर व मुर्शिद जो हैं पंजाब में शेरे रब्बानी और गौसे समदानी हजरत मियां शेर मोहम्मद साहब शरकपुरी रहमतुल्लाह अलैह, उनका ये पीरखाना है लिवारी शरीफ, बराए रास्त नहीं, चंद वास्तों से उनके पीर, उनके पीर, फिर आखिर उनके पीर ये हैं, यानी हमारे शजरे में इनका नाम आता है। तो ये तो हमारे पीरों के भी पीर हुए, तो हम इनके अदना गुलामों में से हैं। हमारा इस दरगाह शरीफ के साथ ताल्लुक है क्योंकि हमारे पीर इनके मुरीदों के मुरीद हैं, तो ये हमारे पीरों के पीर हुए। तो इस वास्ते मैं हमेशा जाता हूं, और ये हकीकत में मैं कहूंगा कि हमारे दिलों में शौक पैदा करने वाले, शौक तो पहले भी था मगर उसमें इजाफा करने वाले और हमें वहां ले जाने वाले ये बैठे हुए हैं, हमारे दादा जान, दादा भाई, ये हमारे गुलाम अहमद भाई हैं, अब्दुल्ला भाई हैं, इनको लोग कहते हैं ना दादे जो हुए, ये सबके दादे हैं। तो ये मुझे लेके जाते, ये इनकी बड़ी मेहरबानी है, नहीं तो जाना आना अकीदत से आदमी जाए सुभान अल्लाह, मगर ये साथ ले जाते हैं तो यह हिम्मत बढ़ जाती। आज भी ये साथ ले आए, वरना हमें पता ही नहीं था कि आज उर्स का दिन है, क्योंकि वहां लिवारी शरीफ में तो ये ले तारीखें नोट करते हैं बाकायदा, ताकि हमेशा ये तारीखें पेशे नजर रहें। तो बाहर सूरत लिवारी शरीफ की दरगाह शरीफ बहुत बड़ी दरगाह है, और उस दरगाह के अब सज्जादा नशीन मुकर्रर हुए हैं। हमारे किबला जो सज्जादा नशीन हैं, वहाँ हजरत काजी अहमद रहमतुल्लाह अलैह के भी, और इन्हीं को मुकर्रर किया गया है दरगाह लिवारी शरीफ के सिलसिले में। तो इस सिलसिले में आप हजरात किसी किस्म का तरद्दुद ना करें, शक ना करें। जब बड़े हजरत साहब इनको मुकर्रर कर गए खलीफा होता है, हमें किसी से कोई इनाद नहीं, हमें किसी से कोई मुखालिफत नहीं, जो भी हजरत से ताल्लुक रखते हैं और हजरत की औलाद में से हैं या किसी किस्म का भी ताल्लुक और निस्बत है, हम उन सब का एहतराम करते हैं, सबसे अकीदत मोहब्बत रखते हैं। लेकिन उसूल तरीकत ये है कि जिनको बुजुर्ग मुकर्रर कर जाएं या जो साहिब सलाहियत हो वही जानशीन और खिलाफत का हकदार होता है। तो मियां फैज मोहम्मद साहब किबला बिलाशुबा अहलियत भी रखते हैं, सलाहियत भी रखते हैं, पुराने तजर्बाकार हैं, और माशाल्लाह मैंने देखा है, आपसे गुफ्तगू भी किया है निजी तौर पर, आप बड़े इलम वाले भी हैं। ये अलग बात है कि वो बात वगैरह नहीं करते, लेकिन उनको मालूमात दीनी बहुत ज़्यादा हैं, और अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा फजल व करम है। मैं इन अल्फाज पर गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ, दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इस आस्ताना आलिया दीवारी शरीफ को, हजरत काजी अहमद और जितने भी हमारे बुजुर्गान दीन के आस्ताने हैं, अल्लाह इन सब को सलामत बाकरामत रखे, और जितने लोग भी इन आस्थानों पर जाते हैं सब और इनकी बरकत से दो जहानों में अल्लाह तबारक वराला हम पर करम फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।